حضرت گرامی میں گزارش کروں اور شکریت کے ساتھ سالہ سال سالہ پیار محبت کا تعلق صرف کراچی رہی نہیں صوبہ سندھ رہی نہیں بلکہ پاکستان بھر میں جانی پہچانی پڑی لکھی شخصیت حضرت اللہ پیر سید شاہ حسین گردیزی صاحب آپ سے مجھ سے میں کہ آپ تشریف لائیں اپنے مقصود وقت کے اندر اپنے معاید حسنہ سے جو ہے مستفید فرمائیں ایک پر پھر نعرہ لگا لیں نعرہ تکبیر نعرہ ریسال نعرہ حیدری الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سيد الانبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين Oh, no ان <samples> الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم سامي دي یزیم الشان اجتماع پیر طریقت رب شریعت حضرت سید فیروز شاہ صاحب قاسمی دامت برکات ملالیہ کی زیر صدارت ہو رہا ہے اور اس اجتماع کی یہ شان ہے کہ علماء کرام بھی یہاں پر موجود ہیں اور ہر شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے حضرات اسٹیج پر بھی موجود ہیں اور عوام میں بھی موجود ہیں حضرات گرامی قرآن حکیم فرقان حمید, حمید کی, کی جو ایت کریمہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے اس میں دل اللہ رب العزت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک و کی ایک خاص صفت کو بیان فرما رہا ہے اور وہ صفت یہ ہے کہ آپ سرا پر رحمت ہیں تمام جان والوں کے لیے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک و صلم کی امت جو ہے اس میں بھی یہ صفت پائی جاتی ہے علامہ شارقی نے موافقات میں یہ بات لکھی ہے کہ جس نبی کو جو نعمتیں دی جاتی ہیں اس کے اثرات خصوصیت سے اس کی امت میں بھی پائی جاتی ہے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک و, و سلم کو اللہ تعالیٰ نے جو तो انعامات و اکرامات دیے ہیں ان کی ایک طویل فہرست امام شادفی نے اپنی کتاب میں لکھی اور اس میں ایک بات یہ بھی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ و سراپا رحمت ہیں تو جب آپ رحمت ہیں تو حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین جو آپ سے فیض یافتہ تھے اور جنہوں نے جنوں اپ, آپ سے تربیت پائی اور اسلام کو پیغام, بی پیغام کو انہوں نے آگے بڑھایا تو وہ بھی سراپا رحمت بار تھے کیا, کیا حضور اکرم, اکرم صلی اللہ علیہ وبار و وسلم کا رنگ ان میں موجود, موجود تھا تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبار و وسلم کا رنگ جو ہے وہی تو اصل رنگ ہے جو ساری امت میں پایا جاتا ہے اور پایا جانا چاہیے حضرات اکرامی میں اس وقت ارد کروں گا کہ ہم جو مذہبی لوگ ہیں تو ان مذہبی لوگوں میں بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک و کی اس صفت کو نمایاں ہونا چاہیے اور نظر آنا چاہیے ہمارے علماء کرام اور وہ لوگ جو علماء کرام سے وابستہ ہیں تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک و کا اس حوالے سے کردار دیکھیں کہ آپ کس طریقے سے لوگوں کے لیے سراپا رحمت تھے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبار کبل سلّمہ کی بارگاہ میں بڑے سے بڑا آدمی آیا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبار کبل سلم نے اس کو خوش آمدید کہا اور چھوٹے سے چھوٹا آدمی آیا تو اس کو بھی آپ نے خوش آمدید کہا اور وہ مبتدر لوگ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک سل وسلم کے سل ساتھ ایک طویل عرصہ لڑائی کرتے رہے, اپ رہے, آب آب دیتے رہے, دیتے رہے, رہے اور آپ کو اذیتیں دیتے رہے اور آپ کو و علام میں مبتلا کرتے رہے حتیٰ کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم کے قتل کا ارادہ کر لیا اور اس پر عملی اقدام بھی کر لیا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم کا سفر حجرت کا آغاز اس منصوبے سے ہوتا ہے جو انہوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک و سلمہ کے لیے بنایا تھا کہ سب مل کے آپ کو قتل کر دیں تو لہذا کوئی اس کے بعد بن محاشم جو ہیں وہ دیت قبول کرنے پہ راضی ہو جائیں گے اور مسئلہ حل ہو جائیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک و سلمہ کی ذات گرامی اپنے ایک قریبی کو بستر, بستر پہ لیٹاتے ہیں اور دوسرے قریبی کو ساتھ میں لیتے ہیں اور ہجرت کے سفر پہ چل ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ پہنچ جاتے ہیں اور پھر ایک دن آیا کہ یہ لوگ بدر میں گرفتار ہو کے تو آپ کے سامنے پیش ہوتے ہیں تو آپ ان کو اذیتیں نہیں دیتے آپ ان کو تکلیفیں نہیں دیتے کیونکہ انہوں نے آپ کو ہر طرح سے تکلیف دی مگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم سراپا رحمت ہیں تو اس لیے آپ ان کی رہائی کا حکم فرماتے ہیں کسی سے آپ نے تاوان لیا اور فدیہ لیا اور اس کو رہا کیا کسی کو بغیر اس کے آپ نے رہا کیا تو حضور اکرم, اکرم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم نے ان سب لوگوں کو رہا بھی کیا اور جن جن کے پاس وہ قیدی تھے تو آپ نے ان سے فرمایا کہ ان سے نرمی کا برتا اٹھا حضرات گرامی کہ وہ لوگ جو آپ کو قتل کرنے کا ارادہ رکھتے تھے جب وہ مدینہ منورہ میں گرفتار ہو کے آپ کے سامنے پیش ہوتے ہیں تو آپ تو سرا پر احمد ہیں تو آپ ان پر بھی اپنے رحم و کرم کے جذبات کا اظہار کرتے ہیں ہمارے حضرات علماء اکرام جو ہیں،, جو ہیں وہ اس بات پہ غور کریں کہ جس سے ان کو اختلاف ہو تو وہ دیکھیں کہ حضور اکرم, اکرم صلی اللہ علیہ وبار وسلم وسلمہ سے جو ان کا اختلاف تھا وہ اسلام اور کفر کا اختلاف تھا وہ کفار تھے وہ مشرق تھے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبار وسلمہ کے دین کو قبول کو نہیں کر رہے تھے اس لیے وہ آپ کی ذات کے بھی دشمن تھے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم ان سے کس طریقے سے معاملہ کرتے ہیں تو علماء کرام کو اس بات کو پیش نظر رکھنا چاہیے کہ وہ علماء کرام جن سے ان کے اختلافات ہیں اور وہ مسائل میں اختلافات ہیں جہداد اور پلات بھی نہیں ہیں عوض اور منصب کی نہیں ہیں مسائل میں اختلاف ہے اور ہر ایک کے دلائل ہیں تو دلیل والوں کے ساتھ وہ بھی حسن سلوک کیا کریں اور علماء اکرام کو یہ بات پیش نظر رکھنی چاہیے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ کس طریقے سے دوسروں کے لیے سراپا رحمت تھے اور جو اپنے تھے آپ کس طریقے سے ان کے اوپر محبت نشاور کرتے ایک وقت وہ آیا کہ وہ وقت آیا کہ جب وہ سارے لوگ جو آپ کے قتل کا ارادہ کرتے تھے اور جو بیس کی سال تک آپ کو اذیتیں دیتے رہے اسلام کے راستے میں رکاوٹ بن کے کھڑے رہے تو وہ سارے کے سارے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے پیش ہوتے ہیں اور آپ ان سے فرماتے ہیں کہ ماضی میں بھی ایک نبی تھے ان کا نام تھا حضرت یوسف علیہ السلام اور ان کے بھی بھائی, بھائی بھی تھے بھائی اور ان کے بھائیوں نے بھائی ان کے قتل کا بھی, بھی ارادہ کیا تھا اور, کی اور ان کو مارا ان کی توہین کی نوج دہ دن امر اور ان کو میں پھینکا اور پھر ان کو فروغ کر کے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے غلامی کے سفر کر دیا لیکن جب وہ اللہ کے نبی حضرت یوسف علیہ السلام اقتدار میں ہیں اور یہ سارے بھائی ان کے سامنے پیش ہوتے ہیں تو وہ فرماتے ہیں لا تصریب آلیکم اليوم کہ آج ہم تم سے کوئی بدلہ نہیں لیتے ہم تم سب کو ماف کرتے ہیں تو وہ اللہ کے نبی تھے تو میں بھی تمہیں جو تم نے کیا ہے اس سب کو ماف کرتا ہوں اور نظر انداز کرتا ہوں اور لا تصریب آلیکم اليوم کہ آج کے روز تمہارے اوپر کوئی بدلہ نہیں لے رہے اور انتم متعلقا تم اب آزاد ہو تمہیں ہم نے چھوڑ دیا ہے تمہیں ہم نے رہا کر دیا ہے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم کہ رحمت کے جذبات دیکھیں کہ کس طریقے سے ان کو کیا تو حضرات علماء وہ حضرات علماء اکرام جو بات بھی کرتے ہیں جو تقریب بھی کرتے ہیں اور جو لوگوں کو اکساتے بھی ہیں لڑائیوں کے لیے ان کی خدمت میں گزارش ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس حسنہ کو اختیار کرے اور لوگوں کو پیار اور محبت کرنا سکھائیں اور ان کو بتائیں کہ ہمارے نبی کس طریقے سے آپس میں رہتے تھے تاکہ لوگوں کے اندر محبت کے جذبات پیدا ہوں اور رحمہ و ہوں کی وہ تفسیر بن کر سامنے آئیں حضرات گرامی میری خاص طور پہ سب لوگوں سے گزارش ہے اور علماء گرام سے خاص طور پہ گزارش ہے کہ وہ اپنی اس روش کو حضور اکرم صلی اللہ رو وسلم کی سیرت پر پیش کرے اور از علماء کو برا کہنا اور ان کو گالی دینا اور ان پر سب و شتم کرنا جو ہیں یہ چھوڑ دے یہ نبی کا طریقہ نہیں ہے وہ نبی جن کا نام آپ صبح شام لیتے ہو یہ ان کا طریقہ نہیں ہے یہ ان کا رستہ نہیں ہے اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک و سلم کی سیرت متحرہ کو اپنائیں ظاہر اپنائے بات اپنائے اے اللہ ہم سب لوگوں کو اس بات کی توفیق عطا فرما وآخر دعوانان آل الحمدللہ رب العالمین اور آخر میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ و بارک و سلمہ کے حدیث مبارکہ کیا نہ خاتم النبیین لا نبی یبادی کہ میں آخری نبی ہوں میرے بعد کوئی نبی نہیں